अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल पाक फोर्सेस जॉब्स। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जीएचक्यू में सिविलियंस की जो एम्प्लॉयमेंट हो रही है उसके हवाले से इसमें आज हम बात करेंगे स्टेनोटाइप असिस्टेंट और स्टैटिक असिस्टेंट जो है उसकी जॉब डिटेल के बारे में। उनकी सैलरी क्या होती है, अकामोडेशन, फ्री मेडिकल ट्रीटमेंट और जो बाकी फैसिलिटीज़ हैं वो भी इसमें डिस्कस करेंगे। तो चूँकि ये तकरीबन इनके काम डिफरेंट हैं लेकिन एक ही स्केल पे और थोड़ा सा फ़र्क है इनकी सैलरी में, इसलिए मैंने कहा इन तीनों को एक ही वीडियो में डिस्कस कर दूँ, जबकि बाकी पोस्ट के लिए अलग अलग से इंशाल्लाह वो भी अपलोड हो जाएंगी। तो सबसे पहले इसको समझने के लिए हम इसका क्राइटेरिया देखते हैं। असिस्टेंट बीपीएस 15 में है, स्टैट असिस्टेंट 15 में है, जबकि स्टेनोटाइपिस्ट 14 में है। तो स्टैट असिस्टेंट और असिस्टेंट के लिए ग्रेजुएट मांगी है इन्होंने, जबकि स्टेनोटाइपिस्ट के लिए जो है इंटरमीडिएट लेकिन टाइपिंग स्पीड 40 मिनिमम, जबकि इससे ज़्यादा आपके पास होनी चाहिए, 60 से अबव होगी तभी आपकी इसमें सिलेक्शन कंफर्म होगी। जबकि शॉर्ट हैंड के टेस्ट लास्ट टाइम पे तो कुछ लोगों से लिया गया था, कुछ सेंटर पे टेस्ट नहीं लिया गया था। सिंध में किसी सेंटर पे स्टेनोटाइपिस्ट के लिए शॉर्ट हैंड का टेस्ट नहीं लिया गया था। जबकि सैट असिस्टेंट के लिए जो है वो ग्रेजुएट विद स्टैटिक्स और मैथमेटिक्स की इलेक्टिव सब्जेक्ट होने चाहिए। इन दोनों में फ़र्क क्या, असिस्टेंट और सैट असिस्टेंट, इसका मैं बताऊंगा आपको, और स्टेनोटाइपिस्ट का। तो एडवर्टाइजमेंट आप देख ली, अभी मैं बताना लगूंगा इनकी सैलरी चूँकि इनमें ज़्यादा फ़र्क नहीं है क्योंकि बीपीएस 15 और 14 के तकरीबन 500 से 600 का फ़र्क होता है इसकी बेसिक में। तो वो इस हिसाब से आप अंदाज़ा लगा लीजिएगा, मैं आपको कंफर्म भी बता देता हूँ। तो जो इनकी सैलरी है वो स्टार्टिंग सैलरी जो आपको मिलनी है वो स्टार्ट होनी है आपकी 40,000 से। आपकी सैलरी स्टार्ट होगी जो असिस्टेंट है 15 में, जबकि जो 14 में है उनका भी ऐसे हिसाब लगा लें 500 कम कर लें, इनके 39,000 समथिंग की जो स्टार्टिंग है वो मिलती है। जबकि इसमें ड्यूटीज़ का भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। इन तमाम पोस्ट में बिल्कुल ही अलग अलग इनका जो काम है वो बहुत फ़र्क है। तो अगर सिलेक्शन की बात की जाए तो कुछ लोग पूछते हैं कि हमारे पास ग्रेजुएट है, हम सैट असिस्टेंट करें या असिस्टेंट पे करें। असिस्टेंट पे और स्टेनोटाइपिस्ट पे कंपटीशन बहुत है, तो आप जहाँ पे कंपटीशन होगा वहाँ पे आपके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा हैं। ऐसे तो तमाम टेस्ट पास कर लेंगे लेकिन आपके पास एक स्किल है, आपके पास हुनर है टाइपिंग। अगर आपके पास टाइपिंग है, टाइपिंग टेस्ट आप पास कर लेते हैं, अच्छे मार्क्स आ जाते हैं, टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी है, तो आप जो कंपटीशन में जीत सकते हैं। अदरवाइज़ आप अगर स्टेट असिस्टेंट पे करते हैं तो वहाँ पे तो तमाम लोग टेस्ट भी पास हो जाते हैं और बाकी जो आपके पास इसमें स्किल रह जाती है वो कुछ नहीं होगी। इंटरव्यू में आप क्या कोई कैंडिडेट इतना नहीं कर पाता क्योंकि सवाल इस तरह के होते हैं और वहाँ पे सिर्फ अपीयरेंस, एटीट्यूड और ये चीज़ें देखी जाती हैं। तो बेहतर ये है कि आप स्टेनोटाइपिस्ट और असिस्टेंट पे अप्लाई करें। अगर आपके पास ग्रेजुएशन है तो असिस्टेंट पे करें, और अगर इंटरमीडिएट है, टाइपिंग स्पीड अच्छी है, शॉर्ट हैंड की फ़िक्र ना करें क्योंकि शॉर्ट हैंड टेस्ट बहुत कम सेंटर पे रह गया है। मुझे नहीं लगता कि इस दफ़ा जो शॉर्ट हैंड का टेस्ट है वो लिया जाएगा क्योंकि इसका काम भी नहीं रह गया जीएचक्यू या किसी भी इदारे में। अभी असिस्टेंट की बात करते हैं। असिस्टेंट को जो यूडीसी के ऊपर वाला स्केल है वो दिया जाता है और इसकी जो ड्यूटी होती है मेन डायरेक्टरेट में कम अज़ कम जो है वो एक असिस्टेंट होता है एक डायरेक्टरेट में। तो उस हिसाब से आप देख लें इनकी जितनी भी डायरेक्टरेट हैं, अगर ये क्वार्टर मास्टर जनरल की डायरेक्टरेट के लिए इन्होंने कर रहे हैं तो एक होगा जिसमें उन्होंने जो इनरोल करना है वो एक असिस्टेंट डायरेक्टर या किसी भी ऑफिसर के मातहत होगा। उसकी तमाम किस्म की करस्पॉन्डेंस उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। एक किस्म के आप समझ लें कि जो पर्सनल असिस्टेंट होता है किसी बड़े ऑफिसर का या किसी डायरेक्टर का, जो एक डायरेक्टरेट का बड़ा होता है, उसका जो पीए होता है वो असिस्टेंट होता है। उसने तमाम मीटिंग्स को मैनेज करने होता है, जितनी भी कॉल्स आती हैं उसको मैनेज करना होता है क्योंकि वो डायरेक्टली उनके पास थ्रो नहीं होती, वो पहले असिस्टेंट के पास आती हैं, असिस्टेंट ने उसको पिक करना होता है और वो आगे फॉरवर्ड करनी होती है। और इसी तरह से जितने भी टास्क होते हैं डायरेक्टर के या असिस्टेंट डायरेक्टर के वो असिस्टेंट को दिए जाते हैं। असिस्टेंट ने उसको नोट डाउन करके अपने क्लरिकल स्टाफ को देता है कि ये चीज़ें आपने करनी है या ये लेटर बनाना है या ये प्रेजेंटेशन आपने बनानी है या कुछ भी इस तरह का टास्क हो वो उसके थ्रू होता है। और इसी तरह अगर डायरेक्टली कोई मेल भी होती है या इस तरह का कोई भी करस्पॉन्डेंस का मामला या फाइल का मामला होता है तो वो असिस्टेंट के थ्रू ही
آفیسر کے پاس جاتا ہے، ڈائریکٹ کوئی نہیں جا سکتا۔ یہ ایک ان کا جو رول اینڈ ٹاسک ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے آپ کو پیمنٹ وہی سیم ہے جو میں نے کو بتائی، جبکہ ہائرنگ کے لیے وہی سیم پالیسی ہے۔ اگر آپ کو ہائرنگ کی پالیسی کا نہیں پتہ تو پچھلی ویڈیو جو میں نے UDC پہ بنائی ہے اس کو آپ دیکھ لیں، آپ کو کمپلیٹ ڈیٹیل اس میں مل جائے گی، آپ ہائرنگ کے لیے کیسے اپلائی کر سکتے ہیں اور اس کا پروسیجر کیا ہے، چینل پر موجود ہے۔ جبکہ اسکیل میں فرق آ جاتا ہے، جبکہ جو اس میں آپ کے UDC ہے 13 میں، اگر ہے 15 میں، اس میں آپ کو جو ہائرنگ ہے اس میں 2 سے 3 ہزار کا فرق آ جاتا ہے۔ اگر UDC کی ہائرنگ 10 سے 15 ہزار مل رہی ہے یا اس کے درمیان، تو جو اسسٹنٹ کی ہے اس کی 15 سے 18 ہزار تک ہو سکتی ہے۔ تو اسی طرح اسٹینو ٹیپس کی بات کرتے ہیں، اسٹینو ٹیپس کو ٹیپنگ کے لیے ہی رکھا جاتا ہے۔ تو یہ آپ بات نہ سوچیں کہ اتنی ٹیپنگ سپیڈ لینے کے لیے آپ کو کس مقصد کے لیے بھرتی کیا جاتا ہے۔ تو جو UDC ہوتے ہیں ان کی ٹیپنگ سے ہٹ کے اسٹینو ٹیپس کو بہت زیادہ اس میں ڈیٹا انٹری کا کام یا ٹیپنگ کا کام کرنا پڑتا ہے۔ تو وہ کیا کام ہوتا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کی ڈیٹیل میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ اسٹینو ٹیپس کے لیے جو شارٹ ہینڈ کی سپیڈ ہے اس کا مین مقصد یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی چیز کو اگر نوٹ ڈاؤن کرنا ہے تو وہ جلدی جلدی شارٹ ہینڈ میں نوٹ ڈاؤن کر کے پھر اس کو اپنے جو PC میں ہے اس میں وہ انٹر کرے۔ بیسیکلی اسٹینو ٹیپس کو جو جتنی بھی ہیڈ کوارٹرز ہیں ایئر فورس یا نیوی یا آرمی کے، ان میں ان کو جو پبلیکیشنز ہوتی ہیں اس کی ٹیپنگ کے لیے رکھا جاتا ہے، یعنی کہ جو پبلیکیشن ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے جہاں پہ انہوں نے کچھ پبلکلی کچھ ٹائپ کرنے ہوتے ہیں، نیوز پیپرز کے لیے ایڈورٹائزمنٹ ہو گئی یا اس قسم کا کوئی ڈیٹا جو ان کو چاہیے ہوتا ہے، اس کے لیے اسٹینو ٹیپس رکھا جاتا ہے۔ تو وہ اس طرح کی تمام ڈیٹا انٹری کی جو ان پٹ کر کے اس کی آؤٹ پٹ ایک پرنٹ آؤٹ دیتا ہے، تو وہ ہوتا ہے جس طرح ایک ایڈورٹائزمنٹ ہوگی یا اس طرح کی کوئی بھی کمپین ہو، کوئی بک بنانی ہو انہوں نے آرمی کے حوالے سے، یا اس طرح کی کوئی بھی پبلیکیشن ہوتی ہے، اس میں جو اسٹینو ٹیپس کا کام ہوتا ہے وہ ہوتا ہے۔ تو وہ اس میں ٹائپنگ کرتا ہے، تو اسی حساب سے پھر اس کو پرنٹ آؤٹ کیا جاتا ہے۔ یعنی کہ جو ان کی پبلیکیشنز ہے اس حوالے سے ہے، جو ان کی پرنٹنگ پریس ہیں GHQ میں، تو وہاں پہ ان کا کام ہوتا ہے اسٹینو ٹیپس کا، کیونکہ یہ کوارٹر ماسٹر جنرل یا A&M ڈائریکٹریٹ کے لیے ہے، تو وہاں پہ اس حوالے سے جتنے بھی انہوں نے اشتہار بنانے ہوتے ہوں گے یا کوئی جرنل بنانے ہوتے ہیں یا بکس بنانی ہوتی ہیں، وہ تمام کام کے ٹائپنگ کا کام اسٹینو ٹیپسٹ کا ہوتا ہے۔ اس میں ایزی کام نہیں ہے، یہ بہت ٹف ہوتا ہے۔ اگر آپ کے پاس ٹائپنگ سپیڈ ہے تو تبھی آپ اس میں جائیں۔ تو اس کے علاوہ بات کریں گے اسٹیٹسٹکس کی۔ اسٹیٹسٹیکل جو اسٹیٹکس والے ہوتے ہیں، جس طرح سول اداروں میں، بحر والے اداروں میں ہے کہ وہاں پہ انہوں نے شماریات کا کام کرنا ہوتا ہے، میتھمیٹکس سے ریلیٹڈ کام کرنا ہوتا ہے، تو اسی طرح سیٹ اسسٹنٹ اس کو کہتے ہیں سمپل جو فارم میں سیٹ اسسٹنٹ۔ تو اس کا جو کام ہوتا ہے وہ ریکارڈ سیکشن میں ہوتا ہے، یعنی کہ جتنا بھی ریکارڈ جہاں پہ مینٹین کیا جاتا ہے وہاں پہ ہوتا ہے۔ سپلائی میں بھی ہو سکتا ہے، آرمی کے جتنے بھی سپلائی ڈپو ہیں جس کو جو ان کی ESC کور ہے، آرمی سپلائی کور، وہاں پہ بھی جو اس کا تمام ڈیٹا ہیڈ کوارٹر پہ مینٹین ہوتا ہے، اس کی کیلکولیشن کے مقصد کے لیے ان کو وہاں پہ رکھا جاتا ہے، کیونکہ اس طرح کے لیٹر جو ہوتے ہیں وہ تمام کیلکولیشن سے ریلیٹڈ لیٹر ہوتے ہیں، تو عام کلرک کو وہ سمجھ سے باہر ہوتے ہیں۔ عام کلرک نے انٹرمیڈیٹ کی ہوئی، اس کو میتھمیٹکس کا نہیں پتہ، اسٹیٹکس کا نہیں پتہ، تو وہ اس چیزوں کو نہیں سمجھ سکتا۔ اس کا تمام بجٹ بنانا، کیا کیا چیزیں کتنے الاٹ کی ہیں کوارٹر ماسٹر جنرل سے، وہ تمام چیزیں جو اس کا ڈیٹا ہوتا ہے یا اس کا لیٹر کو سمجھنے کے لیے انہوں نے سیٹ اسسٹنٹ کو انرول کرتے ہیں۔ کیونکہ اب یہ ویکنسی بہت کم رہ گئی ہیں تو یہ صرف ہیڈ کوارٹر میں ہی کام کرتے ہیں، تو ان کا بیسکلی کام یہی ہوتا ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ شماریات سے ریلیٹڈ جتنے بھی لیٹرز آتے ہیں، یہ جو ان کا کام ہوتا ہے وہ ریکارڈ سیکشن میں ان کو ڈیٹیل کیا جاتا ہے، جو ان کی ریکارڈ کے ڈائریکٹریٹ ہے جہاں پہ تمام پرانی فائلوں کا ریکارڈ یا اکاؤنٹیبلٹی ڈاکومنٹس ہوتے ہیں، وہاں پہ ان کو مینٹین کرنا اور ان کو رکھنا۔ ٹائپنگ کا کام ان کا بالکل بھی نہیں ہوتا، صرف ان کو مینٹین کرنا اور آگے اس کی آؤٹ پٹ یا جو بھی اس کا ڈیٹا بنا کے پرووائڈ کرنا، یہ اسٹیٹسٹکس کا کام ہوتا ہے۔ جبکہ اکاموڈیشن کی بات کریں، بہت سارے لوگ پوچھ رہے تھے کہ اکاموڈیشن اس میں آپ کو بالکل بھی پرووائڈ نہیں کی جاتی، سنگل کسی بھی پوسٹ پہ آپ کو اکاموڈیشن پرووائڈ نہیں کی جاتی، آپ کو باہر ہی رہنا پڑے گا، اپنے بلبوتے پہ رہنا پڑے گا۔ تو اس کے لیے جو راولپنڈی میں پہلے رہ رہے ہیں وہ اس سے بات کر سکتے ہیں، کچھ لوگ ہاسٹلس میں رہ رہے ہیں، کچھ لوگوں نے رینٹ آؤٹ کیا ہوا ہے، مکان کیا ہوا ہے، وہاں پہ رہ رہے ہیں۔ تو لیکن کسی بھی صورت میں کسی بھی بڑی سفارش کی بات کہ اس میں الاؤ ہی نہیں ہے کہ آپ آفٹر ڈیوٹی وہاں پہ اسٹے کریں، رہنا تو دور، روم پرووائڈ کرنا تو دور، آپ آفس میں بھی اسٹے نہیں کر سکتے، اسپیشل پرمیشن آپ کو لینی پڑے گی۔ اگر آپ نے آفٹر آورس کوئی کام کرنا ہے تو وہ آپ کی جو آفس والے ہیں وہ بتائیں گے کہ اس بندے کو ہم نے ایکسٹرا آورس ڈیوٹی کرانی ہے۔
اکاموڈیشن کے لیے پھر آپ کو ہائرنگ اپلائی کرنی ہوگی، وہ اگر شادی شدہ ہیں تو اس کے تمام ڈاکومنٹس آپ کو جمع کرانے ہوگے. اس کا پروسیجر پچھلی ویڈیو میں نے بتا دیا، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، وہاں پہ آپ کو کمپلیٹ ڈیٹیل مل جائے گی. جبکہ فری میڈیکل ٹریٹمنٹ تمام امپلائز، جتنے بھی امپلائز جی ایچ کیو میں بھرتی ہوتے ہیں، ان کے بیوی بچوں اور ان کے پیرنٹس کے لیے فری ٹریٹمنٹ ہے. پیرنٹس کے لیے صرف آؤٹ ڈور ہے، یعنی کہ وہ صرف چیک اپ کروا سکتے ہیں، میڈیسن ان کو نہیں ملے گی، وہ آپ کو سیلف پرچیزنگ ہوگی. جبکہ بیوی بچوں کے لیے بالکل فری ہے، کسی بھی سی ایم ایچ میں جا کے وہ فری میڈیکل ٹریٹمنٹ، فری آپریشن یا کچھ بھی بڑے سے بڑا مسئلہ وہ فری کرا سکتے ہیں. تو یہ اس کی تمام ڈیٹیل تھی. اس کے علاوہ کوئی کوشچن ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ جو باقی پوسٹ رہے گی، سیکیورٹی گارڈ اور سیکیورٹی سپروائزر اور جو ڈرائیور ہیں، ان تمام کی ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.